اہم خبر ہے پنجاب میں بسنت، صوبائی وزیر قانون نے واضح کر دیا ہے پنجاب میں اس وقت کائٹ فلائنگ ایکٹ نافذ ہے، پنجاب میں کسی صورت پتنگ بازی کی اجازت نہیں دے سکتے، صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کا ایسا کہنا ہے۔ مروہ انصر چودھری سے مزید اپڈیٹس لیں گے۔ جی مروہ، مزید کیا کہا راجہ بشارت نے؟ کائٹ فلائنگ ایکٹ جو ہے وہ اس وقت صوبے میں نافذ ہے، اس حوالے سے یہ کہنا ہے راجہ بشارت کا۔ مروہ انصر چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اپڈیٹس لیں گے۔ مروہ انصر بتائیے گا، وزیر قانون پنجاب کا مزید کیا کہنا تھا؟ جی بالکل، راجہ بشارت صاحب کہ اس وقت کائٹ فلائنگ ایکٹ نافذ العمل ہے اور گزشتہ روز بھی دھاتی تار اور پایوں میں اڑنے کی وجہ سے جو بچے کی ہلاکت ہوئی ہے، اس حوالے سے صوبائی وزیر جو قانون ہے راجہ بشارت، انہوں نے واضح کر دیا کہ پنجاب میں اس وقت کائٹ فلائنگ ایکٹ نافذ ہے، پنجاب میں کسی صورت جو ہے وہ پتنگ بازی کی اجازت ابھی بالکل نہیں ہے۔ دھاتی ڈور سے کل ہونے والے واقعے کا انہوں نے نوٹس بھی لے لیا ہے، صرف نوٹس ہی نہیں بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اور راجہ بشارت نے یہ بھی انکشاف کیا کہ پنجاب میں اس وقت کئی قوانین پر جو ہے وہ عمل درآمد صحیح طریقے سے نہیں ہو رہا اور پتنگ بازی کی اجازت نہیں دی جا سکتی، راجہ بشارت ایسا کہتے ہیں۔ شکریہ مروان سر چودھری۔